بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال یہ ہے کہ کیا چار رکعت والی سنت کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت کا ملانا ضروری ہے یا نہیں، اور اگر کسی نے کوئی اور سورت ملانا بھول گیا تو کیا اس پر سجدہ سہو واجب ہوگا یا نہیں، وضاحت فرمائیں. جی ہاں، اگر کوئی شخص چار رکعت والی سنت پڑھ رہا ہو اور اس نے تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت نہ ملائی تو اب اس پر سجدہ سہو کرنا واجب ہے، اور اگر سجدہ سہو نہ کیا تو پھر اس سنت کو لوٹانا اس پر ضروری ہے اور اس کا اعادہ واجب ہوگا.